ایک حدیث میں یہ بھی ہے، حضور نے فرمایا کہ اپنی عورتوں کو تم تازہ کھجوریں کھلایا کرو. ویسے بھی یعنی ایک دفعہ مجھے یاد ہے، بہت پرانی بات ہے، اس وقت میری والدہ بھی زندہ تھی، والد بھی زندہ تھے، تو ہم جس گھر میں رہتے تھے نا، اس گھر کے قریب میں کوئی رائل فیملی کے خاندان کے کچھ لوگ ساتھ والے مکان میں ٹھہرے ہوئے تھے. تو ان کی شرافت ہے اور ان کی مہربانی ہے کہ وہ کبھی کبھی ہم فقیروں کے گھر میں بھی ان کی عورتیں آ جاتی تھیں اور اعلیٰ قسم کی کھجوریں لاتی تھیں. راہل فیملی تھی اور پھر گسیم اور بریدہ کی کھجوریں تو دنیا میں مشہور ہیں، تو اعلیٰ قسم کی کھجوریں لے آتی. ہمارے گھر والے تو کوئی دو دانے اٹھاتا، کوئی تین اٹھاتا. انہیں کیا کر رہے ہو، کھاؤ. کتنا کھائے؟ انہوں نے کہا ہم تو کم سے کم دن میں آدھے کلو سے کم تو کبھی نہیں، ورنہ ایک کلو کھاتی ہیں روز کا. تو انہوں نے کہا اگر تم نہیں کھاتی ہو تو پھر اپنے خاوند کے حقوق کیسے ادا کرتی ہو؟ جب تم کھجوری نہیں کھاتی ہو تمہارے اندر طاقت کہاں سے آئے گی؟ آدھا کلو روز کھایا کر. وہ زبردستی آ کے تو وہ چار دانے کھلاتے. ہم لوگوں کی تو عادت ہی نہیں نا اتنا کھانے کی، زیادہ سے زیادہ دو چار پانچ دانے کھا لیے. تو عرب آج بھی الحمدللہ کھجور کھاتے ہیں اور بڑے شوق سے. اسی لیے ان کو کسی اور دواؤں کی ضرورت نہیں ہے، اونٹنی کا دودھ پیتے ہیں اور کھجور کھاتے ہیں اور شہد استعمال کرتے ہیں. یہ تینوں چیزیں ان کو ہمیشہ، ان سو سال کے بھی ہو جائیں بوڑھا نہیں ہونے دیتے، وہ ہمیشہ جوان رہیں. بہرحال تو حضور نے بھی فرمایا کہ اپنی عورتوں کو کھجور کھلایا کرو، اگر تازہ کھجور نہ ملے چلو سوکھی کھلاؤ، کیونکہ دنیا میں اور کوئی ایسا درخت نہیں شان والا جس کھجور سے زیادہ، کہ جس کے نیچے اللہ نے بی بی مریم کو پناہ دی.